گوجرانوالہ ڈویژن سے۔ ہمارے لیے یہ بھی بڑی فخر کی بات ہے کہ یہ قاری احمد نواز وہی قاری صاحب ہے جو ایک عرصہ تک ہمارے گاؤں میں پڑھاتے رہے ہیں مدرسہ سنوار الاسلام، اس کے اندر وہ مدرس کی حیثیت سے کام کرتے رہے ہیں۔ میری ان سے گزارش ہے کہ وہ سٹیج پر تشریف لائیں۔
تکبیر زندہ آباد ختم نبوت زندہ آباد Yeah.
Oh,
ولا تزد الظالمين إلا تباهوا.
Thank you.
والضحى Thank you.
سبحان الله سبحان الله بسم الله الرحمن الرحيم Yeah.
اس پر آپ کو چھوٹی سی گزارش کر کے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔
سب سے پہلے تو ایک شعر پیش خدمت ہے، وہ توجہ سے آپ سماعت فرمائیں۔ جو تیری نسبت کا تاج رکھتے ہیں تو وہ ہر مرض کا علاج رکھتے ہیں، جو تیری نسبت کا تاج رکھتے ہیں وہ ہر مرض کا علاج رکھتے ہیں۔ خوف کیا ہو ہمیں ماجد یزیدوں سے، ہم حسین حسین رکھتے ہیں۔ اور پھر اس کے بعد یہ ہے کہ آپ حضرات کا یہاں مل بیٹھنا، میں جو آپ کو گزارش کرنے لگا تھا وہ یہ ہے، ایک ڈی آئی جی میرا دوست ہے، اللہ اس کو سلامت رکھے، وہ بڑا اچھا آدمی ہے۔ اس نسبت سے میرا دوست ہے کہ وہ حافظ قرآن ہے، اس نسبت سے دوست نہیں ہے کہ وہ ڈی آئی جی ہے۔ وہ ایک دن مجھے کہنے لگا کہ مولوی صاحب ایک بات بتلاؤ، یہ اتنے بڑے مجمع پہ آپ کا کنٹرول کیسا ہو؟ میں نے کہا اسی کو خدا کی رحمت ہے، جہاں سب سے سیکورٹیاں عاجز آ جائیں وہاں باری تعالیٰ کا فلسفہ شروع ہوتا ہے الحمدللہ رب العالمین۔ اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن و سنت سے اور جناب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کی نبوت اور آپ کی ختم نبوت سے اور آپ کے آل اور آپ کی اصحاب کی منقبت سے خصوصی لگا و عطا کرے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں ادھر اندر دو گپ شپ باقی دے ادارے ہی انسان پیدا کر دینے لگتے ہیں، یہ بہت بڑی میں سارے سمجھنا کہ بچی نے اخلاق اللہ تعالیٰ نے اندر ہونے کے لیے